اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اپنی ذات پہ غضبناک نہیں ہوئے، لیکن جب معاملہ اللہ کے حکم کے آتا تو چہرے کا رنگ بدل جاتا، چہرے کا رنگ بدل جاتا. اور ایک مرتبہ اس شخص کے بارے میں سخت بات ارشاد فرمائی، جو نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، جو نماز پڑھتا ہے، جو نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، لیکن خانہ خدا میں نماز کے لیے حاضر نہیں ہوتا. نماز پڑھتا ہے لیکن خانہ خدا میں حاضری نماز کے لیے حاضر نہیں ہوتا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے کہ میرا جی چاہتا ہے نوجوانوں سے کہوں لکڑیاں اکٹھی کریں، یہاں جماعت کھڑی ہو، اور پھر میں ان کا گھر جلا ڈالوں جو اپنے گھروں میں نماز پڑھتے ہیں. خانہ خدا کی یہ عظمت، اسلامی معاشرے، مسلمان سوسائٹی میں نماز مسجد میں یعنی کہ یہ اہمیت، نماز پڑھتا ہے. اور آج کیا حال ہے، یہ اس طبقے کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا ہے. قرآن نے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا فویل للمصلین، بربادی ہے نمازیوں کے لیے، بربادی ہے نمازیوں کے لیے، بربادی ہے نمازیوں کے لیے. اس لیے کہ بے نمازی ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین، کیوں پڑے ہو جہنم میں؟ کہنے لگے لم نکن من المصلین، نماز نہیں پڑھتے تھے. ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین، کیوں پڑے ہو جہنم میں؟ کہنے لگے لم نکن من المصلین، نماز نہیں پڑھتے تھے. لم نکن من المصلین، نماز نہیں پڑھتے تھے. جہنم میں کیوں گئے ہو؟ جہنم کے ایندھن کیوں بن رہے ہو؟ جہنمی جہنم سے کہیں گے. قرآن نے ان کا تذکرہ کیا ما سلککم فی سقر، کیوں پڑے ہو جہنم میں؟ لم نکن من المصلین، نماز نہیں پڑھتے تھے. فویل للمصلین، نمازیوں کے لیے بربادی ہے. الذین هم عن صلاتهم ساہون، جو اپنی نمازیوں سے بے خبر، غفلت کرتے ہیں، سستی کرتے ہیں، مسجد اور جماعت کا اہتمام نہیں، نمازیوں کے لیے. مسلمان معاشرے میں مسلمانوں کا تعلق اللہ کے گھر سے ان کا ایمان کا تقاضا ہے، ان کی ایمان کی علامت ہے.